मेरे दोस्तों युवा लोग कह रहे हैं क्रेडिट का दिन गुजर गया और कुर्बानी का दिन गुजर गया और मेरे लिए आज ही का दिन आज ही का दिन आज मेरी मंजिल की रौनक और आज का दिन मेरे लिए ईद के दिन से ज्यादा खुशी का दिन आज से 40-42 जमातें उलमा की दूसरे साल की है 12 जमातों के तो पर्चे तैयार हैं बिल्कुल कि आज मेरे लिए आज ही कर हमारी दायत है आज साहब को कि मेहनत करके महाराष्ट्र से उलमा की दूसरे साल की जमातें तैयार करते हैं जो तारीद हमारी जरूरत थी उलमा की नजर हर तक से होगी और जो तकदीर हमारी नबूवत थी उलमा की नजर हर तक से होगी वो और किसी जरिए से नहीं हो सकती जो बहसत है नबूवत उमूर बहसत है अदासरे की बहसत के जो मकासिद हैं तो मकासिद जितने उलमा के जरिए पूरे हो सकते हैं और इसे जरिए पूरे और उसकी तकमील का एक यही जरिया है कि उलमा से फिर कर आवाम के जहर का मुशाहिदा करें ये सब होते हैं जो तायीद काम के उलमा के खुद नमहरकत से होगी वो तायीद किसी और या किसी किताब या किसी बयान से नहीं आज ये करेंगे आज कुर्बानी करेंगे आप तेरे इज्जत करेंगे कभी याद खुशी आज खुशी ईद के दिन से ज्यादा आती है खुशहाली मिली है सारी जमातें कितनी बड़ी इससे खैर उस दिन आएगी आप तसव्वुर नहीं कर सकते बयान है दुनिया से बेदबी जगह खबर दी है उसका मुशाहिदा करवाया ऐसा नहीं है कि सिर्फ खबर दे दी है बल्कि आपने जो खबर दी है उस खबर का उम्मत को मुशाहिदा करवाया अगर खबर की खबर दी है उसका मुशाहिदा करवाया यहाँ तक कि अगर कि आदमी गीबत करता है तो गीबत करने वाला अपने मुसलमान भाई का गोश्त खा रहा है आपने इसको सिर्फ खबर में नहीं बयान किया बल्कि आपने इसका मुशाहिदा किया गीबत करने वालों से तय कराकर उनके तय में कच्चा ताज़ा गोश्त आपने जिताया सहाबा को कि तुम मेरी बात को ख्याली बात मत समझना और मेरी बात को कोई झूठी मिसाल मत समझना बल्कि एक हकीकत है कि गीबत करने वाला अपने भाई को गोश्त खा रहा है इसका मुशाहिदा आपने गीबत करने वालों की तय में ताज़ा गोश्त कच्चा निकला कर इसका मुशाहिदा करवाया गीबत की गीबत करने वाले की पेट से ताज़ा गोश्त निकला कर ताकि आप ये ना समझें कि ये फर्जी मिसालें हैं या ख्याली मिसालें हैं याद कर रहा था कि आप ने इसी तरह दुनिया की बेरबी को सिर्फ बयान नहीं किया चलिए आप सहाबा को लेकर चल रहे थे
ایک کوڑی پر سب کو لے کر چل گئے، حالانکہ کوڑی پر بدبو تھی، گندگی تھی. اسی کوڑی پر ایک بچہ بکری کا مرا ہوا سڑا ہوا اور پوجا ہوا پڑا ہوا، تو نئے سے کون لے گا؟ ان میں سے کون اسے لے گا؟ کون خریدے گا؟ کون لے گا؟ سڑا ہوا مرا ہوا بکری کا بچہ پوجا ہوا چاہیے اس میں فرمایا آپ نے جس دنیا کے لیے تم کوشش کر رہے ہو وہ اللہ کے یہاں اس سے بھی زیادہ گندی ہو چلی ہے. خراب منظر ہوا ایسی پوری بس کا بلادت اور پہاڑ بڑا ہو سال بار ہوتا ہے. یہ وہ کھانے ہیں جو تم کھاتے ہو، یہ وہ کھانے ہیں جن کے لیے تم لڑتے ہو آپس میں. صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی بے رغبتی پیدا کرنے کے لیے ایسی چیز سے مثال دے کر پوچھنا صاحب کو، اس سے ہر شخص نفرت کرتا ہو، اپنا ہو یا غیر، مالدار ہو یا فقیر، سب نفرت کریں جس چیز سے. آپ نے دنیا کی مثال اس سے لے کر صاحب اکرام کو سمجھایا. جو آپ کا اسلوب تھا تعلیم دینے کا وہی اسلوب آپ کے صحابہ کر یہی کیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ بات لکھ کر تقسیم کرا دیتے اور سجنے کے اندر ہم پلیٹ اخبار چھاپ کر نشر اشاعت کرتے رہتے مہینے میں. حدیث کو بیان کرنے کے لیے صحابہ اکرام اس عمل کا بھی اہتمام کرتے تھے جو عمل محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کا بیان کرنے کا وقت کیا. آپ سب جانتے ہیں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ سے اپنی دہلی کو ہلایا، تیسری مرتبہ عہدے سے پڑھتے جائے اور میں پوچھتے کیوں نہیں مجھ سے اچھی طرح وضو کرتا ہے اور اچھی نماز پڑھتا ہے تو اس کے گناہ سدھر جاتے ہیں. صحابی نے حدیث کو بیان کرنے کے لیے حدیث نہیں بیان کی بلکہ جس سے آدمی بیان کر رہے تھے اس کو درخت کے پاس لے گئے، درخت کی بہن ہلائی، تین بار ہلائی. صحابی سے کہا پوچھتے کے لیے کیوں ہلا رہا ہوں؟ سانی لگی ہے. میں نے کہا کیوں ہلا رہے ہیں؟ پورا قصہ بیان کیا، حدیث بیان کیا تاکہ تعلیم کا اسلوب نبی کے طریقے سے نہ آئے. تعلیم کا اسلوب نبی کے طریقے سے نہ آئے. تعلیم کا جو اسلوب ہے وہ بھی اسی طرح لازم ہے جس طرح تعلیم لازم ہے. یعنی کہ آپ اس کو طریقے تصویر کرتے ہیں زمانے کے اعتبار سے، بڑا رواجی طریقے لے آئے تعلیم کے سنت طریقوں سے ہٹ کر. تو میں کہتا ہوں معلومات حاصل ہو سکتی ہے لیکن علم حاصل نہیں ہو سکتا. معلومات جتنے ذرائع ابلاغ ہیں یہ معلومات کو پہنچا سکتے ہیں، علم نہیں پہنچا سکتا. جس کے زمانے کی الٹی کھوپڑی والے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی طریقہ ہے دین کہنے والے کی. جس طرح آپ نے صحابہ کو سمجھایا اس طرح صحابہ نے تابعین کو سمجھایا. چنانچہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا کی برائی، دنیا کی مذمت اور دنیا کو کمینہ بنا کر پیش کرنے کے لیے اور انہوں نے کیا کیا؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھیوں کو لے کر نکلے پوری پر جس کا غلط گندگی پڑی وہاں بڑا ہوتا، وہاں جا کر خود بھی چل گئے ساتھی نے روک لیا. آپ کے ساتھ ساتھی تھے
ان تكون هناك اور اذیت ہو رہی تھی آپ کا برداشت نہیں ہو رہا تھا میں نے فرمایا یہی ہے وہ دنیا یہی ہے وہ دنیا جہاں تو کھڑا ہونا برداشت نہیں ہو رہا تم سے اس کی بدبو تم سے برداشت نہیں ہو رہی یہی وہ دنیا ہے جس کے تم لالچی ہو جس کی تم ٹیکس میں لگے ہوئے ہو جس کو تم چاہتے ہو یہی وہ دنیا ہے جس پر تم بھروسہ کیے رہتے ہو سر نے کلثوم کہتے ہیں کہ وہ دم ہے ہم کہتا رضی اللہ تعالیٰ نے دمشق نے ایک اونچی عمارت بنائی اب میں خبر پہنچ گئی اور میں نے خط لکھا خط نے لکھا اے عویلی ابن ابن عویلی یہ عمر فائز کے محلات جو فتح حاصل کر کے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دے رہے ہیں کیا اس معاہدے کافی نہیں ہے کہ تم الگ سے عمارتیں بناؤ اور کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ تم دو امت کے لیے قدوہ ہو نمونہ ہو تم دو امت کے لیے تم دو امت کے لیے نمونہ ہے تم نے یہ کیا کیا تم صحابہ امت کے لیے نمونہ ہو امت کے لیے مشعلہ راہ ہو ایک روایت میں ہے حضرت اکبر کو خبر پہنچی کہ ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک سجا بنا دیا ہے دروازے کے اوپر اور میں نے خط لکھا اے امیر کیا تمہارے لیے روم اور پاریس کی محلات بنے ہوئے اللہ نے تمہیں دیے ہیں اور جو انہوں نے مزین عمارتیں بنائی ہیں کیا وہ تمہارے لیے کافی نہیں ہے کہ تم نے اس دنیا کو مزین کرنے کا ارادہ کر لیا جس کو اللہ رب العزت برباد کرنے کا فیصلہ کیے ہوئے ہیں لکھا جیسے میرا حق تمہارے پاس آئے تم ہم سے دمشق چلے جاؤ اور میں نے ان کو یہ اس وقت ان کی تربیت کے لیے ان کو یہ سزا دی کہ تم ہم چھوڑ دو اور دمشق چلے جاؤ ارے میری عظیم عظیم کہتے ہیں کہ سب سے پہلے بالا خانہ اونچا گھر بنایا مصر میں خارجہ ابن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ نے خبر پہنچی نے مصر نے اونچا مکان بنایا خبر پہنچی اور یہ لکھا امیر کو کہ مجھے خبر پہنچی ہے کہ خارجہ ابن حذافہ نے اونچی عمارت بنائی اور اس سے وہ اونچی عمارت بنا کر دوسروں کے پردے کی چیزیں دیکھنا چاہتا ہے دوسرے ان کے گھر نیچے ہیں یہ اونچا مکان بنا کر ان کے گھر کے پردے کی چھٹی ہوئی چیزوں کو دیکھے گا اور ان کی عورتوں میں سے نظر پڑے گی جیسے میرا حق تمہارے پاس پہنچے اپنے مکان کو اٹھا کر اور اپنے مکان کو تھوڑا سا ختم کر دو اس طرح میں جواب میں حکم دیا کہ اس مکان کو تھوڑا سا ختم کر دیا ایسا مکان جو ضرورت سے زائد بنایا جائے بطور فخر کے یا بطور اسراف کے اس میں مانا جائے ہاں کا کوئی آدمی اگر ضرورت کے بقدر تعمیر کرتا ہے بشرطے کہ اس میں اسراف نہ ہو تو اس میں اس کی گنجائش اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا ظلمنا انفسنا فان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انا نستغفرك ونتوب اليك اللهم انا نستغفرك ونتوب اليك اللهم انا نستغفرك ونتوب اليك ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Ma è deciso da te, non è già bello.